बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बरमला, मैं हूं उसामा तैयब। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान ने कुछ अरसे से लाइव कॉल्स का सिलसिला शुरू कर रखा है। अगरचा उन्हें नाम तो लाइव कॉल्स का दिया गया है, लेकिन दर हकीकत ये वो रिकॉर्डेड कॉल्स होती हैं जो वज़ीर आज़म को सुनवाई जाती हैं। पहली नशिस्त के दौरान तो यूं लगता था कि रिकॉर्डेड कॉल्स के जवाबात भी वज़ीर आज़म को याद करवाए गए हैं, क्योंकि हर सवाल का जवाब वो बाकायदा अदादो शुमार के साथ दे रहे थे। इसी लाइव कॉल्स के सेशन पर बेशुमार तनकीद भी हुई, क्योंकि हर दूसरी कॉल्स तनकीदी कम और तारीफी ज्यादा थी। गुज़िश्ता रोज के लाइव सेशन में यूं लगता था कि जरा हकीकत का रंग भरने की कोशिश की जा रही है और कदरे सख्त सवालात भी इस सेशन का हिस्सा बनाए गए, जिनका वज़ीर आज़म ने जवाब दिया। ताहम अमूमी तासुर यही है कि चंद मखसूस कॉल्स शॉर्टलिस्ट करके चलवाई गई हैं। हमें यह सारा धंधा प्लांटेड इसलिए लगता है कि 7 न्यूज के प्लेटफॉर्म पर हम अक्सर लाइव कॉल्स का सेशन रखते हैं और अवामी राय का असल रुख देखने और दिखाने की कोशिश करते हैं। हम मशकूक इसलिए हो जाते हैं कि जिस तरह की कॉल्स हमें मौसूल होती हैं, जो गिले शिकवे आवाम 7 न्यूज के प्लेटफॉर्म पर करते हैं, उनकी बाज गश्त कभी लाइव कॉल्स में सुनाई नहीं दी। आज हमने एक मरतबा फिर लाइव कॉल्स का सेशन रखा है ताकि हम जान सकें कि आवाम के मसाइल क्या हैं, आवाम के शिकवे शिकायत क्या हैं और जमीनी हकायक क्या है। अभी फोन उठाएं और अपनी राय से हमें आगाह करें। हमारा नंबर है 0423578421 और दूसरा नंबर हमारा वो भी नोट कर लीजिए 0423577468। स्क्रीन पर ये नंबर चल रहे हैं। आप एक दफा फिर से आपको मैं बता दूं कि 0423578421। दूसरा नंबर है 0423577468। ये हमारे नंबर्स हैं, इन पर आप कॉल्स कर सकते हैं, अपनी राय हमें बता सकते हैं, जो मसले आपके हैं वो हमें बता सकते हैं। इस वक्त जो जिन मसाइल का कलेक्टिवली हमें सामना है वो आप हमें बता सकते हैं। और उसके बाद हमारी ख्वाहिश भी यही होती है, कोशिश भी यही होती है कि इक़्तिदार के ऐवानों तक आपकी बात पहुंचाई जा सके और जिन मसाइल का आपको सामने है उसके हल के लिए हमारा प्रोग्राम जो लोग सुन रहे हैं, जो हुकूमती मेंबरान हैं, उन तक ये प्रोग्राम पहुंच रहा है और वो इसके ऊपर जवाब भी देते हैं और बहुत से लोगों के मसाइल भी हल करते हैं। एक कॉल्स का सेशन इमरान खान साहब करते हैं और उसके ऊपर ज़्यादातर जो कॉल्स होती हैं वो तारीफी होती हैं, कुछ प्लांटेड भी लगती हैं, क्योंकि हमें 99% जो कॉल्स आती हैं वो हुकूमत के ख़िलाफ़ आती हैं, हुकूमत के हवाले से मसाइल जो हल नहीं हो सके लोगों के, उस हवाले से आती हैं। आज भी हमने यही जो है वो सेशन रखा हुआ है। मुजम्मिल कहाँ से बात कर रहे हैं? पीर महल से मुजम्मिल साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम मुजम्मिल, कैसे हैं आप? मुजम्मिल, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है सर, आवाज आ रही है जी। मुजम्मिल क्या कहेंगे? सर मेरा मसला ये है कि हम जमींदार हो रहे हैं, ठीक है, तो हमने अपना मुख्तलिफ शुगर मिल में अपना घर लिया है, ठीक है, तो ये शुगर मिल है और रमजान शुगर मिल है, चिनार है, मीर शुगर शोरखोट वाली हमारी पेमेंट नहीं की, हालांकि पाबंद है, ठीक है, तो ये बिल्कुल ठीक है। बहुत शुक्रिया आपका मुजम्मिल, आपने हमें कॉल की है और ये आपका नहीं बहुत से किसानों का ये मसला है कि शुगर मिल्स मालिकान पेमेंट्स नहीं करते या देर से करते हैं। इस हवाले से नोटिस लिया इमरान खान साहब ने शुगर माफिया के खिलाफ, उसमें हमने देखा कुछ मुकदमात भी हुए बहुत ही हाई प्रोफाइल लोगों पर, जो कि एक अच्छा जेस्चर था, एक अच्छा एक जो है वो मैसेज गया लोगों को। इस हवाले से इस मामले को भी एड्रेस करना चाहिए कि शुगर माफिया भी हैं ये शुगर मिल्स मालिकान जो लोगों की पेमेंट नहीं कर रहे, करनी चाहिए। इसके ऊपर हमारी गुजारिश है हुकूमत से, 7 न्यूज के प्लेटफॉर्म से, कि इस मसले को हल किया जाए। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? मिर्जा वसीम वजीराबाद से कर रहा हूँ। जी मिर्जा साहब, क्या कहेंगे? वजीराबाद की सीवरेज का इंतजाम बहुत पुराना और बहुत खराब है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका, आपने कॉल किया। मिर्जा वसीम हमारे साथ थे, सेवरेज के हवाले से बात कर रहे थे कि उसका निज़ाम बहुत पुराना, बहुत ख़राब है। इस हवाले से वजीराबाद में जो हुकूमती नुमाइंदे हैं उन तक हम कोशिश कर रहे हैं कि ये बात आपकी पहुंचाएं और उनका इस हवाले से ये प्रोग्राम अगर वो देख रहे हैं
تو ان سے گزارش ہے کہ اس حوالے سے تھوڑا سا اپنا رول پلے کریں. السلام علیکم جی, کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی وعلیکم السلام جی, میں عامر بٹ بات کر رہا ہوں جی اکاڑا شہر سے. جی عامر بٹ صاحب کیا کہیں گے؟ اچھا اب تھوڑی پہلے بتا رہے تھے کہ عمران خان صاحب کل لائیو کال دے رہے تھے, وہ تو ہمیں پتہ ہی ہے چیزوں کا, ساری چیزیں فیک ہی ہو رہی ہیں. تو میرے اصل میں شہر کا مسئلہ ہے جو میں آپ کے چینل کے فورم پہ یہ بتانا چاہتا ہوں کہ وہ جو چور تھے, چلے مان لیا وہ سارے چور ہی تھے جو چلے گئے پہلے جو حکومت کر کے, وہ ہمارے شہر کا ایک برج ہے 7 نمبر چنگی اور لاری اڈا کے اوپر سے بنا ہوا, وہ تو بہت اچھا برج بنا کے چلے گئے, لوگوں کے کام آ رہا ہے. لیکن اس کے جہاں پہ برج چڑھتا ہے, جہاں پہ اترتا ہے, وہاں پہ روڈ کی 3 سال سے اتنی بری حالت ہے, 2 منٹ بارش ہو جائے نا تو عوام کے لیے وہاں پہ جینا ان کا محال ہو جاتا ہے. ان کا وہاں سے رستہ نہیں کہیں ملتا ہے, اسکولوں کے بچے خراب ہو رہے ہوتے ہیں, ٹریفک پھنس جاتی ہے. یہ جو حاجی صاحب اب ہمارے ہم بنے ہوئے ہیں اس پاکستان کے وزیر اعظم, ان سے کہ کم از کم وہ سڑک تو بنوا دے کم از کم, جو نہیں تو سارا برج بھی گر جائے گا, پانی کھڑا ہو گیا وہاں پہ. بالکل ٹھیک ہے. باقی معاملات سے مطمئن ہے حکومتی کارکردگی سے, وزیر اعلیٰ کی کارکردگی سے, وزیر اعظم کی کارکردگی سے؟ وزیر اعلیٰ صاحب تو آپ کو بھی پتا ہے اور پوری قوم کو ہی پتا ہے, ہی جسٹ پلئنگ رول لائک اے ڈمی. وہ تو خان صاحب کے فیصلے ہیں سارے جو چل رہے ہیں, جو ہر فیصلے پہ یو ٹرن لینا ان کا ایک سیوا ہے. تو مہنگائی ہمارے ویسے قابو میں نہیں ہے. آج میں سن رہا تھا کہ انہوں نے ایک پھر کہہ دیا کہ میں رمضان المبارک میں چیزوں پہ خود نوٹس لوں گا. اب میں تو بڑا خوف زدہ ہوں کہ جس چیز کا نوٹس لیتے ہیں نا, پھر اس کا حال جو ہوتا ہے وہ ہماری قوم بھگتتی ہے بیٹھ کے یہاں پہ. تو اللہ ان کو نیک ہدایت دے, ہمارے فائنانس منسٹر کو بھی, پوری گورنمنٹ کو. بہت شکریہ. عامر بٹ ہمارے ساتھ موجود تھے, اور یہ بہت ہی المیہ ہے اس وقت کے عمران خان صاحب جب نوٹس لینے کی بات کرتے ہیں تو یہ بہت سے لوگوں سے میں نے یہ بات سنی ہے کہ اب ڈر لگتا ہے کہ وہ چیز ناپید ہو جاتی ہے جس چیز کے حوالے سے نوٹس لیتے ہیں. السلام علیکم جی, کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی سلمان لاہور تو. جی سلمان کیا کہیں گے آپ؟ ایک تو مسئلہ بتائیے گا, دوسرا حکومتی پرفارمنس سے کس حد تک مطمئن ہے؟ سر نون لیگ کا دور تھا, انہوں نے سی سی پی او لاہور لگایا تھا طارق سلیم ڈوگر صاحب کو. تو انہوں نے جتنے بھی ملازمان تھے نا جی, جو ریٹائر ہو گئے تھے, ان کے بچوں کو انہوں نے مطلب ایک بھرتی کیا. ٹھیک ہے سر. تو اب یہ جو اپنے عمران خان صاحب نے جو لگائے ہیں سی سی پی او صاحب لاہور, سردار غلام محمود ڈوگر صاحب اور آئی جی صاحب انعام غنی صاحب, ان کو درخواستیں دی ہیں, کچھ سنے نہیں. میرے والد صاحب ریٹائر ہو چکے ہیں, ہم 3 بھائی ہیں, تینوں بیکار ہیں اور پڑھے لکھے ہیں, ایف اے تعلیم ہے, میٹرک تعلیم ہے, لیکن چلو کم از کم یہ اپنے پاس سے سروس نہیں دے سکتے, لیکن وہ والد کی بجائے تو بھرتی تو کر سکتے ہیں نا جی. ادھر کچھ سنتا ہی نہیں ہے اس وقت, کچھ سن ہی نہیں رہا. نہ آئی جی صاحب سن رہے ہیں, نہ اپنے سی سی پی صاحب لاہور سن رہے ہیں. یہ جو لگائے ہوئے ہیں, اس سے بہتر تھا کہ نون لیگ کا دور تھا تو اپنے انہوں نے طارق سلیم ڈوگر صاحب تھے سی سی پی لاہور, بعد میں وہ آئی جی پنجاب لگے, تو انہوں نے سارے میرٹ پہ فیصلے کیے. اچھا سلمان, یہ تو آپ کے اپنے مسئلے کی بات ہوگی, ویسے اوور آل پرفارمنس وزیر اعلیٰ پنجاب کی, وزیر اعظم کی, اس کے حوالے سے کیا کمنٹ کریں گے؟ بات نہیں سنتے سر. یہ کسی ہم نے اپلیکیشن دے کے تھک گئے ہیں, اپلیکیشن دی ہیں, کچھ سنتا ہی نہیں ہے. نہ وزیر اعلیٰ صاحب سنتے ہیں, نہ اپنے وزیر اعظم صاحب سنتے ہیں. اور آپ نے کمپلینٹ سیل کے اندر پنجاب پہ کمپلینٹ سیل میں کمپلینٹ کی ہے آپ نے؟ جی وہاں بھی کی ہے. بالکل ٹھیک ہے. کسی نے نہیں سر کوئی بات نہیں سنی. ٹھیک ہے سر, اب پھر ہم دوبارہ درخواستیں دے رہے ہیں کہ شاید کوئی سن لے. اب تو پولیس میں بھرتیاں بھی شروع ہو چکی ہیں. چلو والد صاحب پولیس میں ریٹائر ہوئے ہیں تو والد صاحب کی جگہ پہ لگا دیا جائے, چلو نہیں تو کانسٹیبل لگا دیا جائے, چلو کم از کم بچوں کی روزی روٹی تو چلے. یہ تو اس وقت یہ حکومت کا یہ حال ہے کہ پتہ نہیں یہ کہاں سے لائیں گے جو بھرتی کریں گے, یا کہ اپنے کو رشتے دار ہوں گے جو بھرتی کریں گے. بہت شکریہ آپ کا, آپ نے کال کی ہے سلمان, اور اس حوالے سے ہم بھی گزارش کرتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب سے, وزیر اعظم صاحب سے کہ اس بات کا نوٹس لیں اور اس کے اوپر جو ہے وہ جو بھی میرٹ کے اوپر بات ہو سکتی ہے وہ کریں. عارف والا سے فخر زمان صاحب موجود ہیں. جی السلام علیکم. رابطہ ہمارا منقطع ہو گیا, آپ کالز کر سکتے ہیں, ہمارے نمبر اس وقت اسکرین پر چل رہے ہیں 0423578421, دوسرا نمبر 0423577468. حکومتی کارکردگی کے حوالے سے, وزیر اعلیٰ پنجاب کی کارکردگی سے حوالے سے, وزیر اعظم کی کارکردگی سے حوالے سے, پنجاب حکومت کی کارکردگی کے حوالے سے, یا آپ کا کوئی اپنا ذاتی مسئلہ ہے, آپ کے علاقے کا مسئلہ ہے, آپ کے شہر کا مسئلہ ہے, فون اٹھائیے, نمبر ملائیے 042357784218. رخشندہ موجود ہے ہمارے ساتھ راولپنڈی سے. السلام علیکم جی.
جی السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. رخشندہ بول رہی ہوں پنڈی سے, رخشندہ شہر. جی پلیز. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے, آپ جہاد کر رہی ہیں. بڑی مہربانی میری بہن, بہت شکریہ. اچھا جی, اس طرح میرا تھوڑا یہ میں نے ایک دو باتیں ڈسکس کرنی تھی آپ سے. ایک پوائنٹ آپ نے دیا ہے ہمیں, بیس دے دی ہے بولنے کی. عرض یہ ہے کہ وہ پچھلے چور تھے, ڈاکو تھے, بہت برے. ان کی سب سے بڑی زیادتی میری ذات سے ہوئی ہے, رخشندہ شہر سے ہوئی ہے. لیکن یہ ٹھگ آگے نام غریبوں کا, یہ صرف لفظوں کے ہیر پھیر کر رہے ہیں. ان کو نواز شریف فوبیا ہوا ہے. صبح اٹھو نواز شریف ایک جاتا ہے, دوسرا آتا ہے نواز شریف. اور بھائی گولی مارو, اس کے جیل جانے سے نہ جانے سے ہم لوگوں کے پیٹ نہیں بھرتے. میری دوائی جو 300 کی 7 گولیاں تھی, اب وہ 450 کی 7 گولیاں. اور جو ہیڈ آف فیملی ہوتا ہے نا, اسی طرح پاکستان ہمارا گھر ہے. عمران خان صاحب اب اس گھر کے سربراہ ہیں. سربراہ بیٹھ کے ہر وقت رونا نہیں روتا, تانے نہیں دیتا, یہ بچوں کی طرح بیٹھ جاتے ہیں. اتنے بڑے منصب والے یہ لوگ ہیں, کیا ان کو زیب دیتا ہے بلاول بھٹو کی نقلیں اتارنی, مریم نواز کو گالیاں دینی صبح, اور جو دنیا کا بدتمیز بندہ شہباز گل لینا. مطلب کوفت اور دکھ ہوتا ہے کہ یہ ہماری نئی نسل کو انہوں نے صرف انتشار, مار دھاڑ, گالی گلوچ, اتنی ننگی گالیاں ہوتی ہیں. جو صحافی کوئی لکھ دے یہ کہہ دیتے ہیں جی لفافہ صحافی. ننگی گالیاں ہوتی ہیں فیس بک پہ اور سوشل میڈیا پہ. تو تھوڑا ملک کے لیے کام کریں. اب وہ چور تھے, اب گھر میں اگر ایک بچہ شرابی ہے, نشئی ہے, اس کو ماں باپ پھینکتے تو نہیں ہے نا, اس کی بھی دیکھ بھال کرتے ہیں. آپ کو اللہ نے اتنا بڑا منصب دیا ہے, مطلب اتنا بڑے عہدے والے. ایک فردوس عاشق ہے, اس نے ایک ہی لفظ رٹا ہوا ہے, پچ پہ کھیل رہی ہوں. کبھی وہ کیا بن جاتی ہے, کبھی کیا بن جاتی ہے. مطلب اپنے منصب کو دیکھیں. ہم غریب لوگ اگر زبان کے پکے ہیں, ہم لوگ بات سے دوسری بات نہیں کرتے. وہ بیٹھ کے سارا دن, یہ کرکٹ میچ نہیں ہے, یہ 11 بندوں کا میچ نہیں ہے, پورا 22 کروڑ سسکتے سانس ان لوگوں نے ہم لوگوں کے کر دیے. اس کا ملک ہے ایک. اور سیکنڈ بات جو میری آخری عرض ہے وہ یہ ہے کہ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے, اور ان کا جو ہے بیٹھ کے یہ کام کریں. یہ سارا دن نواز شریف فوبیا, مویا چور تھا اور اس نے بھی لوٹتے ہوئے پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا کہ موئی عوام ہے. نام غریبوں کا بکتا ہے, بھیک غریبوں کے نام پہ لیتے ہیں, اور سارے ان کے اپنے بھرے ہوتے ہیں پیٹ کے دوزخ, ان کے خزانے بھرے ہوئے, ان کا خزانہ خالی. پاکستان کی ریلوے خراب, بلور صاحب کی بسیں چل رہی تھیں. اسی طرح پی آئی اے فلاپ اور خاقان عباسی صاحب کی جہاز چل رہا ہے. تو مطلب غریبوں کے نام پہ, اور نازفانیہ نشتر کو انہوں نے بنایا. جتنے سیمینار ہوتے ہیں اس میں کسی میں کبھی کوئی غریب شامل نہیں ہوا. میں نے آج تک نہیں دیکھا. اب یہ لنگر خانے مطلب خود بھی بھکاری, عوام کو بھی بھکاری بنا دیا ہے. تو خدا رہا انہیں بولے کہ پاکستان 22 کروڑ عوام کے ووٹوں سے آپ لوگ بنتے ہیں. اللہ پاک آپ لوگوں کو بار بار عزت دیتا ہے, بار بار عزت دیتا ہے. ان لوگوں کے بچے باہر, تعلیمیں باہر, علاج باہر. پاکستان صرف وہ کراچی کے گورنر تھے, جو وہ صاحب جب تک گورنر رہے ہیں, پاکستان رہے ہیں, جیسی گورنری ختم ہوئی جہاز میں بیٹھے اور دبئی چلے گئے. وہ MQM کے تھے, نام میں بھول گئی ہوں. تو تھوڑا سا عوام کی, اب میں بے روزگار, مجھے نواز شریف نے نکالا ہے اور بے گناہ نکالا ہے. اور مزے کی بات ہے کہ انہوں نے وعدہ, ایک ملک کا پرائم منسٹر جھوٹ بولے, یہ ناممکن بات. یا پرائم منسٹر اس کے ایک ملک جو ایٹمی ملک کا ہے, جو امریکہ کے صدر سے معاہدے کرتا ہے, وہ عوام سے جھوٹ بولے اور ہنستے ہیں. اور عمران خان صاحب میں تو سب سے بری عادت ہے کہ وہ نقلیں اتارنا, طنز کرنا. اختلاف رکھیں لیکن احترام بھی ضروری ہے. اور پھر دوست عاشق ہے راجکماری, بلاول بھائی راجکماری ہے, آپ کوئی غلام تو نہیں ہوں گا راجکماری. بالکل صحیح ہے, بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ کا. رخشندہ شہر موجود تھی ہمارے ساتھ, اور میرا خیال ہے کہ کسی بھی پارٹی کو نہیں چھوڑا انہوں نے, سب کا کچا چٹھا نکال کے سامنے رکھ دیا ہے. اور بڑے خوبصورت انداز میں بات کر رہی تھیں, اور مسئلے انہوں نے جو ہے وہ بتائے ہیں سارے کے سارے کہ کیا اس وقت چل رہے ہیں, اور عمران خان صاحب وعدے وہ بھی ساری بات کی ہے. کیسر ٹوبا ٹیکسنگ سے موجود ہے ہمارے ساتھ. کیسر السلام علیکم, کیا کہیں گے سر؟ السلام علیکم, کیسر بول رہا ہے ٹوبا ٹیکسنگ تو. جی کیسر صاحب کی کہو گے؟ سر میری بہن پہلے رخشندہ صاحبہ بول رہی تھی نا, بہت اچھی گل کی انہوں نے. جی رخشندہ صاحب نے جی مینوں بہت پسند آئے, سارے خیالات مینوں بڑے پسند آئے. میں بھی یہی گل کرنی ہے کہ عمران خان صاحب جڑے کام کر رہے ہیں, دیکھو انہوں نے پہلے کنے وعدے کیتے سگے,
ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਮੈਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰ ਦਾਂਗਾ, ਪੁਲਿਸ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੋਈ, ਪੁਲਿਸ ਉਦਾਂ ਹੀ ਸਰੇਆਮ ਪੈਸੇ ਲੈਣ ਦੇ ਨੇ ਗਰੀਬਾਂ ਕੋਲੋਂ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਗਰੀਬਾਂ ਨਾਲ। ਹਰ ਮਹਿਕਮਾ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦਾ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮਹਿਕਮੇ, ਜਿੱਥੇ ਕਚਹਿਰੀਆਂ ਅਦਾਲਤਾਂ ਚਲ ਜਾਓ, ਥਾਣੇ ਕਚਹਿਰੀ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਚਲ ਜਾਓ, ਪੈਸੇ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਵਾ ਸਕਦੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ। ਨਾ ਸਾਡੀਆਂ ਸੜਕਾਂ ਚੰਗੀਆਂ, ਨਾ ਸਾਡੇ ਕੋਈ ਸ਼ਹਿਰ ਚੰਗੇ, ਨਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚੰਗੇ, ਨਾ ਕੋਈ ਵੀ ਕੰਮ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ। ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ, ਜਗਨ ਸਾਹਿਬ ਐਲਾਨ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਲਵਾਤੇ, ਰਮਜ਼ਾਨ ਬਾਜ਼ਾਰ ਲਾ ਰਹੇ, ਇੰਨੀ ਸਬਸਿਡੀ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ ਆਵਾਮ, ਕਰੋੜਾਂ ਅਰਬਾਂ ਰੁਪਈਆ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਐਡੇ ਵੱਡੇ ਅਫਸਰ ਲਿਆ ਕੇ ਬਿਠਾ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਅਫਸਰ ਆ ਕੇ ਡਿਊਟੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਜੀ ਇੱਕ ਆਵਾਮ ਨੂੰ। बहुत शुक्रिया कैसर साहब, तुसी कॉल की है। नेक्स्ट कॉलर, अस्सलाम वालेकुम जी, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं पिंडी से बोल रहा हूँ, सैयद एजाज हुसैन मदनी। जी सर जी मैं आपसे गुजारिश कर रहा था कि ये जो हुकूमत है, नून लीग हो, पीटीआई हो, पीपल्स पार्टी हो, अवाम सिर्फ अपने मुफाद और अवाम के लिए करना चाहिए। अभी ये जो डीसी एसी जितने बैठे हैं पूरे पंजाब में, हर इलाके में, वो ना तो कोई वो दुकानदारों से कोई रेट चेक करते हैं, हर बंदे का हर दुकान का अपना रेट है। अडयाले में रैश है, एक जगह से रेट चेक करना शुरू करें, दूसरी तक हर एक का अपना रेट है। 500 रुपए गोश्त का रेट है, 700 रुपए बिक रहा है, कोई चेक करने वाला नहीं है। ना तो इमरान खान ने चेक करना होता है, ना तो क्या कहते हैं नवाज शरीफ ने करना होता है, ना जरदारी ने करना होता है। ये निचला तबका जो हजारों लाखों रुपए तनख्वाह ले रहा है, ये हर इलाके के कमिश्नर हो गए, डीसी हो गए, थानेदार हो गए, बस उनके घर पूरे हो रहे। बदनाम कौन हो रहा है? हुकूमत। तो हुकूमत से गुजारिश है कि इन लोगों को चेक एंड बैलेंस में रखे और इनसे काम ले, इनको कहें कि ये चीजें रेट वगैरह कंट्रोल में रखे। बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया आपका सर, आपने कॉल की है और बड़ी अच्छी बात की है, आपने गाइडलाइंस भी दी है हुकूमत को। सजाद साहब अस्सलाम वालेकुम, सरकार से बात कर रहे हैं। वालेकुम सलाम, आप खैरियत से? सर अल्लाह का शुक्र, बात कर रहा हूँ। तो सर इसमें मैंने ये वज़ीर आज़म साहब ने जो यहाँ पे वो पहले वो स्पीच उन्होंने उस दिन की, लेकिन बिलीव करें कि सुबह 9 से लेकर शाम 4 बजे 1:30 बजे तक जो है ना वो कॉल मिलाने की कोशिश करते रहे, लेकिन वो जैसे मतलब कोई कॉल जो है ना वो नहीं मिल रही थी और वो बिजी जो है ना वो जा रहे थे। तो मेरे 2 चीजें हैं जो डिस्कस करने वाली हैं। एक तो सर ये है कि यहाँ पे हमारे डेरा गाजी खान में ना जी गाजी यूनिवर्सिटी है, उससे रिगार्डिंग जो है ना वहाँ पे जो रिक्रूटमेंट है, तो वहाँ पे रिक्रूटमेंट जो प्रोसेस है वो भी सही नहीं है। और इसके अलावा जो है वहाँ पे इंटरव्यू मैंने दिया था वहाँ पे एज अ प्रोफेसर के लिए ना, लेकिन वहाँ पे ये हुआ कि वहाँ पे जो है ना 50 ईयर जो है ना 50 साल जो है ना एज लिमिट थी, लेकिन 53 साल वाले जो एज लिमिट वाले लोग हैं ओवर एज, उनको उन्होंने सेलेक्ट कर लिया, अपॉइंट कर लिया। और सेकेंडली जो है ना उसी में जो वहाँ पे उनकी जो एक्सटर्नल एग्जामिनर है, वीसी ने एक्सटर्नल एग्जामिनर बुला के, तो एक्सटर्नल एग्जामिनर को बुला के और प्रोफेसर डॉक्टर तारिक अंसारी साहब थे, उनको बुलाया और वो जो थे वो को-ऑथर थे एक जो हमारे कैंडिडेट हैं उसके, और इनकी वजह से जो है ना उनको वहाँ पे जो है ना वो सिलेक्ट जो है ना वो कर लिया गया, अपॉइंट कर लिया गया ना। तो एक तो ये था। दूसरा सेकेंडली जो है ना सर वो क्या लगता है इसमें कौन इसके अंदर असर रसूख अपना इस्तेमाल कर रहा होगा? सर इसमें जो वाइस चांसलर हैं उन पे पहले भी इल्जामात जो है ना वो लगते रहे हैं, न्यूज पेपर में भी आता रहा है। और इसके अलावा जो है वहाँ पे मतलब 300 के 400 जो है ना वहाँ पे रिक्रूटमेंट हुई है, और उन रिक्रूटमेंट में से मेजॉरिटी जो है ना वो उन्होंने जो अपने जानने वाले लोग हैं, जिस तरह मैंने आपको अभी बताया है कि उन्होंने जो है ना वो अपने एक्सटर्नल एग्जामिनर को जो कि लिंक थे हमारे कैंडिडेट के जो है ना उन कैंडिडेट के वाइफ के वो को-ऑथर थे, और उनको इस पूरे लिंक से जो है ना उन्होंने उसको जो है ना वो पास ऑन कर दिया। ही इज नॉट थ्रू आउट फर्स्ट डिवीजनर, ही इज अ
जी सही, बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच, आपने कॉल की और आपने अपना जो है वो मसला हमें बताया है। कॉल्स आप लोग कर रहे हैं और बड़ा बदकिस्मत है ये जो मसाइल आप बता रहे हैं, और इसके अंदर जो जिस चीज़ के लिए हम फौरन अगले दिन या उसी दिन कॉल्स रखते हैं उसका मकसद ये होता है कि थोड़ा सा जांचें कॉल्स क्या आती हैं आवाम की। ऐसी कोई एक कॉल भी हमने वज़ीर आज़म साहब की कॉल्स के अंदर नहीं सुनी। अभी जैसे एक साहब बता भी रहे थे कि वो कॉल करते रहे हैं और मुसलसल कॉल करते रहे हैं लेकिन नंबर उनको बिजी मिलता रहा है। तो ये दूसरी दफ़ा ऐसा हो रहा है कि जो कॉल्स वज़ीर आज़म साहब को सुनवाई जाती हैं या वो सुनते हैं उनका कोई हकीकत से ताल्लुक इसलिए नज़र नहीं आता कि जो हमें कॉल्स आ रही हैं वो यकसर मुख्तलिफ कॉल्स आ रही हैं। अभी तक 100% जो कॉल्स आई हैं वो ट्रू जो अपने ज़ाती लोगों के मसाइल हैं उस हवाले से आ रही हैं, उनके इलाके के मसाइल के हवाले से आ रही हैं, उनके शहर के मसाइल के हवाले से आ रही हैं, और हुकूमत की जो ओवरऑल पॉलिसीज़ हैं या उनकी जो परफॉर्मेंस है उसके खिलाफ कॉल्स आ रही है। तो ये समझ में नहीं आता कि जब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कॉल्स लेते हैं तो उस वक्त इतनी मीठी मीठी कॉल्स किस तरह से आ जाती हैं। 0423578421 ये हमारा नंबर है जिस पर आप कॉल कर सकते हैं। टोबा टेक्सिंग से हमें कॉल है, शाहिद साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी सर, क्या कहेंगे? जी, हम लोग ने, हमारा एक मसला है टोबा टेक्सिंग में। हम लोग तकरीबन हमारी जहाँ पे हम लोग बिजनेस कर रहे हैं, हमारी दुकान है जी टोबा टेक्सिंग में, वो तारीखी विरसा है। उसमें वो टोबा में गल्ला मंडी में ठंडी खुई के नाम से वो तारीखी विरसा 120 साल से भी पहले का वहाँ पे है, और उससे तब की वो दुकानें बनी हुई है जहाँ से हम लोग मार्केट कमेटी को रेंट दे रहे हैं, उसकी पर्ची कटवा रहे हैं 120 साल से, जब से वो हमारे पास हैं दुकानें। अब वो जो नए चेयरमैन उन लोगों ने अपॉइंट किए हैं मार्केट कमेटी में, वो जाती या ना के मसले में वो कहते हैं इसको डिमोलिश करके, इसको खारिज करके बाकी तो आपको कहीं और दुकानें जाके दे देंगे। देखिए, जो बच्चे अपने बच्चों की रोजी कमा रहे हैं 120 साल से, जो नस्ल दर नस्ल वो दुकानें चल रही हैं, उनका वो जो एक बिजनेस चला रहे हैं, एक दुकान से कितनी 4-5 दुकानें हैं, जिससे ये पता नहीं कितनी फैमिलियां अपनी ये ब्रॉटअप हो रही हैं। तो ये उनको गिराने, अपनी जाती ना के मसले के लिए लोग जाते हैं, उनके पास सिफारिश भी करते हैं कि ये करें कि ये तारीख विरसा की ठंडी खुई के नाम से ये फेमस है और इसकी एक पहचान है। देखिए, विरसे को जो हेरिटेज होती है उसको तो कोई डिमोलिश कर ही नहीं सकता। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका, आपने कॉल किया हमें शाहिद साहब टोबा टेक्सिंग से, आपका मसला हमने सुना और गुजारिश है वज़ीर आला पंजाब साहब से कि इसके ऊपर थोड़ा सा गौर करें और इसको हल करें। विरसे के हवाले से बात की है। सलीम साहब लाहौर से मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। सलीम साहब क्या कहेंगे? सर मैं सूबाई असैंबली पंजाब बतौर सेंट्री वर्कर ड्यूटी कर रहा सी, मैं सन 2001 च मैं नौकरी छड़ दी थी। ਉਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਲਵਾਉਣਾ ਸੀ। 2-3 ਦਫਾ ਮੈਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਚੁੱਕਿਆ। ਸਰ ਕੋਈ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ? बहुत शुक्रिया सलीम साहब, तुसी कॉल की थी। ये इस हवाले से भी जो मेरिट के ऊपर बात है वो ज़ाहिर है कि हम पर्सन टू पर्सन तो हमारे साथ आज कंप्लेंट सेल के चेयरमैन नहीं है, हम उनको ज़हमत देंगे दोबारा से कि वो आएँ। वो जब यहाँ पर मौजूद होते हैं तो उस वक्त हम उनसे गुजारिश करते हैं, वो मसले लिखते हैं आप लोगों की और उसके ऊपर रिस्पॉन्स भी देते हैं और बहुत से लोगों के मसले हल करवाने की पूरी कोशिश की जाती है। आज का जो मकसद है हमारा वो ये है कि हम सिर्फ जानना ये चाह रहे हैं कि मसाइल है क्या, और इस हवाले से ज़ाहिर के प्रोग्राम नेशनल टीवी चैनल पे देखा जा रहा है, तो इसके अंदर जो हुकूमती नुमाइंदे हैं उन तक भी ये बात पहुँचे और वो इसके ऊपर कोई रिस्पॉन्स दें डायरेक्टली। तो ज़ाहिर है कि हमारी वो जुरिस्डिक्शन नहीं है कि हम कोई किसी का मसला इस तरह से हल कर सकें। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम, पिंडी से बोल रही हूँ। तो हमारा सामान ये नजाकत है, हमारा सामान दबा लिया। मेरे बच्चे का ₹1,00,000 का सामान था दर्जी का, तो अब अगर हम उसको कहते थे तो करते तो गोली मार दूंगा, तुम्हारे बच्चे उठा लूंगा। तो मेरे बच्चे इस साइड पे हो गए, हम इतने परेशान रहे, साल मेरे बच्चे भूखे घर बैठे रहे। तो छोटी मोटी मजदूरी घर आ गई है तो कर ली है। तो मेहरबानी ये जो अगर ये हमारा राजा हमारा जो इलाके का चेयरमैन है उसके पास गए, वो कहते थाने चले जो थाने गई। तो मैं उससे पहले मुझे कहा कि अभी आप ना आके ले लीजिए। उनके घर गई तो वो मारने लग गया मुझे, एकदम उठाया स्त्री मारने के लिए। तो मैं भागी नहीं, मैं खड़ी तो मुझे मार दे। लेकिन मैं अपने बच्चे का मैंने सामान भी उनके घर, हमें कहते थे हमने बेच दिया, लेकिन मैंने उनके घर सामान देखा
تو یہ بدماشیاں لوگ کرتے ہیں, غریبوں کا کوئی سنتا نہیں ہے. راجہ پپو ہماری گلی کا ممبر ہے, اس نے نہیں سنا, اس نے کہا جی آپ تھانے چل جائیں. تھانے کے گئی ہوں, میں خود گئی ہوں, تو مجھے اس نے مارنے لگا تھا, لیکن مارا نہیں ہے, لیکن میں ڈری نہیں, اس کی عورتوں نے اس نے بچا لے, وہ مجھے مارنے لگا تھا. تو پھر اس نے, اس کی بہن تھی, اس کی بیوی تھی, اس کے گھر میں انہوں نے کہا تھا میں سامان آپ آ جائیں تو میں آپ کو دے دوں گا. ان کی نیت خراب تھی, مارنے کی بھی, یا کیا پہلے بھی اس نے قتل کیا ہوا ہے. تو یہ لوگ پیسے والے ہیں, غریبوں کو تو کوئی جانتا نہیں ہے. جو تھانے والے کے, تھانے والے نے رپورٹ لکھی تھی, عدالت چلی گئی. اب ہمارے پاس اتنے پیسے ہوتے تو ہم 1 لاکھ روپے کے پیچھے اتنے دھکے کھائیں, تو وہ پھر بچے کہتے ہیں امی ہمارے پاس کہاں پیسے, ہم کہاں جائیں. بہت شکریہ, آپ نے کال کی ہے, اور بہت ہی افسوسناک ہے جو سارا آپ نے معاملہ بتایا ہے. اور اس کے اندر عمران خان صاحب یہ دعویٰ کر کے آئے تھے, یہ وعدہ کر کے آئے تھے کہ پولیس ریفارمز کریں گے, اور پولیس کا رویہ چند ایک گنتی کے لوگوں کو چھوڑ کے جس حد تک گھٹیا, جس حد تک شرم سے آری ہے, وہ الفاظ نہیں مل رہے مجھے ان کے لیے. اور اس کے بعد جو انہوں نے بات کی ہے, یہ بھی ایک بہت بڑا پیراڈاکس ہے ہمارے ملک کا, ایسا المیہ جو مجھے نظر نہیں آتا کہ اس کے اوپر کچھ ہو سکتا ہے, کہ ہمارا انصاف اس حد تک مہنگا ہے کہ خاتون جن کے بھی کال آئی کہ 1 لاکھ کے لیے اگر ہم کورٹ کچہریوں میں جائیں گے تو وصولی کیا ہوگی اور لگے گا کیا اس کے لیے. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے, یاد رہے. یعنی بہت افسوس ہوتا ہے ان چیزوں کو دیکھ کے کہ باتیں تو ایسی کی گئی تھیں کہ دودھ اور شہد کی نہریں بہیں گی, لیکن انفارچونیٹلی سارا کچھ اس کے الٹ چل رہا ہے. شہباز علی صاحب لاہور سے کال کر رہے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی پلیز بتائیے گا. سر آپ لائیو میں میری ان سے بات کروائیں نا پہلے جو بول رہے ہیں. کون, کن سے بات کراؤں؟ جو اس وقت ٹی وی پہ 7 نیوز پہ. اچھا السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی لائیو ہی کال چل رہی ہے آپ کی. ہاں جی, میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ مجھے یہ بتایا جائے کہ عمران خان صاحب جب سے آئے ہیں ساری عوام کی امیدوں کو پانی پھیر دیا ہے. بس یہی کہتے رہے ہیں کہ میں آؤں گا. پاکستانیوں میری بات سنو, میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ جو بل ہے یہ کیسے اس کو میں کم کروں گا, میں آپ کو بتاؤں گا نوکریاں کیسے ملیں گی, میں آپ کو بتاؤں گا یہ کب ملیں گی, جب ہمارے بچے بوڑھے ہو جائیں گے, ہم مر جائیں گے. خدارا ہوش کے ناخن لیں عمران خان صاحب, ایک تو نوکریاں دیں, اور ایک آپ بار بار جو ہنستے بات کرتے ہیں نا, خدارا ہمیں تکلیف ہوتی ہے جب آپ ہماری بات سنتی ہے نا کال کے اوپر, تو اس میں آپ ایسے مسکراتے کہ جیسے کچھ ہوا ہی نہیں ہے. گھبرانا نہیں ہے, کیسے نہ گھبرائیں ہم لوگ, تکلیف میں ہے, پریشانی میں ہے. اگر میری بیگم کو شوگر ہے تو پہلے انسولین ملتی تھی 500 کی, اب ہمیں مل رہی ہے 1000 روپے میں. تو یہ آپ نیا پاکستان بنا رہے ہیں. اگر خدارا ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں عمران صاحب کو, کہ اگر آپ نے یہ جو کارڈ بنا کے دینا چاہتے ہیں نا, تو وہی کارڈ کی پیمنٹ جو ہے نا وہ ہیلتھ سیکٹر کو دے دیں. وہ ہماری دوائیں ہمیں فری ملیں, وہاں سے ہم جاتے ہیں ہاسپٹل میں دوائی نہیں ملتی, کہ کہاں کس کے پاس جائیں, کس کے پاس جائیں. عمران خان صاحب آپ کی بڑی مہربانی ہے. یہ چینی 85 روپے کلو ہو گئی, یہ ہمیں چینی کی فکر نہیں ہے, ہمیں چینی کے اوپر ہم نے اپنی زندہ رہ لیں گے, لیکن یہ جو روز مرہ کی چیزیں ہیں یہ بتائیں, جو غریب آدمی روز کا 200-300 روپے لے کے گھر آتا ہے تو کیا کرے گا. خدارا اس کے اوپر لے, آپ 2 لاکھ روپیہ لیتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ میری اس میں کچھ بھی نہیں بنتا, تو جو 10,000 لیتا ہے 15,000 لیتا ہے وہ کیا کرے گا. عمران خان صاحب آپ کی مہربانی ہے, جو پاکستانی باہر بیٹھے ہوئے آپ کو ووٹ دے رہے ہیں, آپ کتنے پیسے ضائع کر رہے ہیں, لیکن کیا مل رہا ہے ہمیں. ہمارے امیدوں کے اوپر پانی پھیر دیا گیا ہے. اگر آپ کی خدارا آپ ایک دفعہ جو ہے نا اپنے آپ کو رکھیں, اور یہ جو آپ کی ہیلتھ والے ہیں, یا یہ جو دودھ گلی گلی میں بک رہا ہے 2 نمبر, اور یہ کیا کر رہے ہیں آپ کے محکمے والے, کیوں نہیں پکڑ رہے. اگر پکڑے تو اسے کم از کم 2 سال کے لیے جیل میں رکھیں. کیوں اگلے دن اس کی ضمانت کی جاتی ہے, وہ آگے پھر وہ اسے ڈبل پیسے کما لیتا ہے. بہت شکریہ آپ کا, آپ نے کال کی ہے اور آپ نے بہت سے جو ہے وہ بات کی ہے, اوور آل پرفارمنس کے حوالے سے بات کی ہے عمران خان صاحب کی, اور بہت ہی مایوس کن رہی ہے یہ. جہاں پر آپ پریشان ہیں وہاں پر ہم سب پوری عوام پریشان ہے. گجرانوالہ سے حسن صاحب موجود ہیں. السلام علیکم. جی السلام سر, کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں سر, کیا کہیں گے؟ جی اللہ کا فان. اچھا سر, میں گجرانوالہ کی تحصیل وزیر آباد سے ہوں. یہاں پہ 25-26 سال کی ایج میں ہم نے نہیں کبھی سنا کہ کبھی چوری ڈکیتی ہوئی ہو, یا کسی کی گاڑی اٹھائی گئی ہو, یا بائک سنیچ کی گئی ہو. پچھلے 1-1.5 سال سے یہاں پہ ایسی ناچی کی سچویشن بنی ہوئی ہے کہ چوریاں ڈکیتیاں دن دہاڑے پورا ٹیوٹا لوٹا جا رہا ہے. دوسری چیز
जितनी डकैतियां हैं जो पकड़े गए हैं उनमें से मोस्टली यूथ निकली है, स्टूडेंट्स निकले हैं। ठीक है, खान साहब से ये रिक्वेस्ट करनी है कि काइंडली अगर आपने रिक्वायरमेंट नहीं करनी होती है जॉब अनाउंस मत किया करें। जॉब अनाउंस करते हैं तो जो विल करते हैं इसके लिए उनको जॉब दी जाए। ठीक है, यूथ के अंदर बड़ी बेचैनी पाई जाती है, बड़े परेशान है। हम लोग खुद बैठे हुए हैं कि क्या मौका मिले और पाकिस्तान छोड़ के हम लोग यहाँ से भागें। बहुत शुक्रिया आपका हसन, आपने कॉल की है रिक्रूटमेंट के लिए। तो जनाब उनको ये मजबूरी है कि उन्होंने ऐड देना है, और ऐड इसलिए दिया जाता है, हायरिंग पहले हो जाती है। और ये तो खैर गुज़श्ता दौर हुकूमत में भी ऐसे होता था कि हायरिंग पहले हो जाती थी और अखबारात में ऐड बाद में दिया जाता था। गुलाम सरवर रावलपिंडी से, अस्सलाम वालेकुम सर। सलाम सर, कैसे हैं आप? ठीक हैं? मैं ठीक हूँ सर, आप ठीक है सर? क्या कहेंगे? अल्लाह का करम है सर, आप ठीक हैं? जी सर। सर जी, मेरा मसला ये है कि इन्होंने 2013 में मुदारबा स्कैंडल वाले लोगों को पकड़ा। आवाज आ रही है मेरी? जी बिल्कुल आपकी आवाज आ रही है, बात मुकम्मल करें। इन्होंने मुदारबा केस वालों को पकड़ा, कम से कम कोई सर अपने टीवी की आवाज बंद कर दें सर प्लीज। कम से कम 10 करोड़ रुपया इन्होंने उनसे वसूल किया। 2013 की बात है, अब 21 आ गया, अभी तक उन्होंने अपने नैब साहब ने, जो आजकल अपना चौधरी है, अपना चेयरमैन है जावेद इकबाल साहब, वो भी बड़े इंसाफ लोगों को दे रहे हैं, लेकिन अभी तक वो पैसा किसी अपना इफेक्टिव बंदे को नहीं अभी तक इन्होंने दिया। तो 2013 में पकड़े हैं बंदे, वो अभी तक जेलों में हैं, और बाकी जो लोग करोड़ों अरबों का करते हैं वो दूसरे दिन घर आ जाते हैं और उनको पूछते नहीं क्या वो गरीब हैं या क्या, उनके साथ इनका क्या मसला है, क्यों उनको छोड़ नहीं रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपका गुलाम सर रावलपिंडी से। आपने मेहरबानी करके कुछ थोड़ा सा, और आपके मीडिया ने भी ये केस उठाया नहीं है। शुरू में कुछ दिन की ये बात शुरू में, उसके बाद इनको दबा दिया गया कि बस ठीक है, ना मीडिया बोल रहा है ना गवर्नमेंट, मौजूदा गवर्नमेंट इस पे कुछ एक्शन ले रही है। वो कम गरीबों को वो पैसे दिला दें, आपकी मेहरबानी होगी। बहुत शुक्रिया आपका गुलाम सरवर, आपने रावलपिंडी से कॉल की और मुदारबा स्कैंडल की बात की आपने, और कहा कि जावेद इकबाल साहब भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तो उनसे भी गुजारिश है कि जो पैसे हैं वो रिकवर करवाए जाएं। डीजी खान से बुशरा साहिबा मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम सर। जी प्लीज। सर असल में मैं टीचर थी, एलिमेंट्री स्कूल एजुकेटर की, ठीक है ना जी। तो पढ़े लिखे पंजाब में मैंने एमफिल किया ना फिजिक्स में, तो उसके लिए मैंने एडमिशन लिया था यूनिवर्सिटी में। पहले मैंने 2-1 बार दरखास्त दी कि मेरी छुट्टी, मतलब इधर एडमिशन हो जाए। जब एडमिशन होता था तो उधर छुट्टी नहीं होती थी, छुट्टी होती तो एडमिशन नहीं होता था। फिर हुआ ये कि अचानक मेरा एडमिशन हो गया, मेरा GRE भी पास हो गया था। फिर मैंने छुट्टी के लिए अप्लाई किया, तो वो जो हमारी DO साहिबा थी वक्त की, तो उन्होंने मेरी छुट्टी एक्सेप्ट नहीं की। इसी दौरान में मतलब इधर मैंने एडमिशन की फीस भी भर दी, लेकिन वो बाधित थी कि मैं आपकी छुट्टी एक्सेप्ट नहीं करूंगी। मैं लाहौर में सेक्रेटरी एजुकेशन के पास लेकर गई, तो वो हंस पड़े कि PhD एक टीचर की छुट्टी मैं एक्सेप्ट करूंगा, वो जो EDO DCO बैठे हुए वो किस लिए बैठे हुए। तो इसी मतलब आने जाने में मेरा 6 महीने का टाइम लग गया था। उसी मुझे पता ही नहीं चला, फिर अचानक से उन्होंने मेरी टर्मिनेशन कर दी। अब 2015 से अब तक 18 मैंने एमफिल मुकम्मल किया है, और अब मेरी एज गुजर गई है। अब मैं किसी गवर्नमेंट में वो नहीं कर सकती, जॉब नहीं कर सकती। अब ये वजीर आला साहब से या इमरान खान साहब से कहें हम अब कहाँ जाए। अब मैं एक EST टीचर जिसकी एक ही वो तनख्वाह थी वो भी नहीं रही, और एमफिल भी इतना महंगी यूनिवर्सिटी से मैंने कर लिया वो भी गया, तो अब हम बगैर नौकरी के बैठे हुए हैं। जी बहुत शुक्रिया आपने कॉल की है बुशरा बीबी। हम भी आपके साथ मिलकर आवाज़ उठाते हैं और गुजारिश करते हैं वज़ीर आला पंजाब से कि जो टर्मिनेशन की गई उसको इस मामले को देखें। उनकी हुकूमत का तो नहीं है लेकिन गुज़िश्ता हुकूमत का है, तो अभी कोई ऐसा मौका, कोई ऐसा चांस जो है वो मिलना चाहिए। हाफिजाबाद से सुहेल इमरान मौजूद हैं हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम सुहेल साहब। क्या हाल है सर, ठीक हो? मैं ठीक हूँ, आप ठीक हैं? सर मेरा मुतालबा ये है कि हाफिजाबाद से शेखुपुरा की सड़क है वो तकरीबन 10 साल से खराब है। ठीक है। और हमारा दोस्त है एक बरगुआ वाला, वो भी इस हादसे में जान बहक हुआ है। तो मेरी ये अपील है वज़ीर आज़म से कि ये सड़क जल्द से जल्द बनाई जाए। शौकत भट्टी साहब कुछ नहीं कर रहे?
جی وہ کرتے ہیں لیکن پتہ نہیں ان سے بھی بات کی ہے لیکن پتہ نہیں وہ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں. ہم تو ان سے بھی بات کی ہے کہ یہ بننی چاہیے سڑک. اچھا وہ ان کے تو جو والد ہیں مہدی حسن بھٹی وہ تو شہنشاہ ترقی کہلاتے ہیں. جتنا کام انہوں نے کروایا علاقے میں اتنا تو یہ سائرہ افضل تارڑ اور باقی لوگوں نے نہیں کروایا. بہت شکریہ آپ کا, آپ نے کال کی اور اس مسئلے کے حوالے سے آپ نے آگاہ کیا. تو ابھی تو وہاں سے جو ایم این اے ہے وہ بھی ظاہر ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ہی ہیں, تو اس کے اوپر تھوڑا سا فوکس کرنا چاہیے, غور کرنا چاہیے. جس طرح سے ماضی کے اندر کام ہوتے رہے ہیں, جو بیسک نیسیسٹی ہے آپ کی, ہم وہ پل کی بات نہیں کرتے یا بہت موٹر ویز کی بات نہیں کرتے, لیکن جو سڑکوں کے حال ہیں ان کو کم از کم صحیح حالت کے اندر لے کر آنا ہوگا. ناظرین ابھی تک جو کالز آ رہی ہیں وہ مجھے 100% کالز آئی ہیں وہ حکومت کے خلاف آئی ہیں, شکایتوں کے انبار ہیں, کوئی ایک بھی تعریفی کال نہیں آئی. اور یہ تمام کی تمام کالز لائیو ہیں اور کوئی ایک ایسی کال نہیں ہے جو ہم نے پلانٹڈ کال کی ہو یا ہم نے کسی اپنے دوست کو کہا ہو. اوپن نمبرز ہم نے آپ کو دیے ہوئے ہیں, ابھی بھی آپ کال کر سکتے ہیں, اپنا کوئی مسئلہ ہے وہ بتا سکتے ہیں. پھول نگر سے محمد رزاق اگر میں غلط نہیں ہوں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. جی سر کیا حال ہے سر, ٹھیک ہو تسی؟ سر شکر اللہ دا. عبدالرزاق جویا بول رہے ہیں پھول نگر تو جناب. جی سر. خیریت نال ہو؟ جی سر الحمدللہ. سر دسو. میرا مسئلہ ہے یار ساری پاک فوج جنہوں جنہیں نے ہیرو پائے گئے نے, جنہوں نے ماشاءاللہ پاکستان دا دن رات تحفظ کیتا ہوا ہے, ایک گال تے اینو کٹ دینے عمران خان نو, سارا نال فوج نو دنیا کٹ دی. پہلے تو صرف پولیس نو گالا. بہت شکریہ, کال کر رہے تھے, رابطہ ہمارا منقطع ہو گیا. ناظرین آپ کی کالز آ رہی ہیں حکومت کے حوالے سے, آپ کی جو کارکردگی ہے اس حوالے سے کالز کی جا رہی ہیں اور بتایا جا رہا ہے کہ جو پرفارمنس ہے اس کے اوپر بات کی جا رہی ہے اور بہت مایوس کن صورتحال رہی ہے. جو اس وقت صورتحال ہے اس کے اندر میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو کالز آئی ہیں جس میں 100% کالز ہمیں وہی ہیں جس کے اندر صرف اور صرف تنقید کی گئی ہے حکومت پر. اوورآل ایک جائزہ لیا گیا آج کے پروگرام کے اندر جس کے اندر ہم نے دیکھا کہ عوام بہت زیادہ پریشانی کا شکار ہے, مہنگائی کے حوالے سے, بے روزگاری کے حوالے سے, صحت کے حوالے سے, تعلیم کے حوالے سے. نارووال سے محمد اکرم موجود ہے. السلام علیکم اکرم صاحب. وعلیکم السلام جی. سر کی حال ہے, ٹھیک ٹھاک ہو؟ سر شکر اللہ. ٹی وی دی آواز گھٹ کرو تے دسو سر مسئلہ کی ہے. سر مسئلہ یہ ہے کہ دیکھو کہ ساڈے نارووال دے وچ ایڈا مسئلہ نہیں ہے کرونا دا کوئی بھی. 6 بجے کہندے نے دکاناں جڑیاں نے تسی آف کر دیو, ٹھیک ہے. پہلے 8 بجے تک دا ٹائم کیتا سی انہوں نے, تو ہن پھر 6 بجے تک دا کر دیتا ہے. اس تو بعد یہ ہے کہ دیکھو کہ ایک چھوٹے مکینک لوگ نے, حکومت دی تے ذمہ داری لوگ چیک کرن کہ ایک محلے دی چور ہے سارا محلہ نہیں اندر کر دینا. ایک چھوٹا مکینک لوگ نے انہاں نو کم از کم ریلیف دیتی جائے. اگر او مکینک لوگ ایک ماہ دے وچ 8 چھٹیاں کرن گے تو انہاں دا سسٹم کس طرح چلے گا؟ بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ سر, میں نے کلوزنگ تے جانا ہے. بہت شکریہ تسی کال کیتی. کوئی شک نہیں ہے جی اس کے اندر کہ جو دہاڑی دار طبقہ ہے خاص کر وہ بہت سارا ڈسٹرب ہوتا ہے, لیکن کرونا کی جو صورتحال ہے وہ دن بدن خراب ہوتی چلی جا رہی ہے. اس حوالے سے آج کے جو ریزلٹس ہیں وہ یہ جو سمارٹ لاک ڈاؤن ہے اس کے بعد کافی بہتری آئی ہے چیزوں کے اندر. تو اس کے اندر میرا خیال ہے کہ ہمیں تھوڑا سا برداشت کرنا ہوگا, اللہ سے دعا کرنی ہوگی کہ اللہ اس وبا سے پوری دنیا کو یہ وبا ختم کرے اور معمولات زندگی بحال ہو جائیں. ناظرین جس طرح سے میں نے آپ کو بھی بتایا اس کال سے پہلے بھی کہ ہمیں 100% جو کالز آئی ہیں وہ حکومت کے خلاف آئی ہیں, تنقیدی کالز آئی ہیں, کوئی ایک بھی حق میں کال نہیں آئی. جبکہ عمران خان صاحب کو جو کالز آتی ہیں پتہ نہیں وہ کہاں سے آتی ہیں, پاکستان کے کس کونے سے آتی ہیں اس کی سمجھ نہیں آتی. بہرحال جی 3 سال گزرنے کو ہیں حکومت کے, کارکردگی ابھی عوام کی نظر میں تو صفر ہے. باقی جو نمائندے ہیں حکومتی وہ اس کے اوپر جو کچھ مرضی کہتے رہیں. جو ثمرات جب تک عوام تک نہیں پہنچیں گے, جب تک مہنگائی ختم نہیں ہوگی, تعلیم سستی اور معیاری نہیں ہوگی, صحت سستی اور معیاری نہیں ہوگی, پولیس ریفارمز نہیں ہوں گی, جوڈیشل ریفارمز نہیں ہوں گی, اس وقت تک وہ جو تبدیلی کی بات یا وہ جو نعرے دعوے تھے وہ سارے کے سارے سراسر جھوٹے تھے اور ماضی کے حکمرانوں جیسے تھے. کوئی نئی بات نہیں تھی اس کے اندر, اور ظاہر ہے کہ ہو بھی کیسے, وہی الیکٹیبل سارے آج آپ کے حکومتی صفوں میں بیٹھے ہوئے. آج کے اس پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.